شہین شہی کے چراغ تمہاری ذوق نہیں پا سکے کسی کے چراغ
ہزار نور فشاں ہو شہن شہی کے چراغ، تمہاری ذوق ہو نہیں پا سکے کسی کے چراغ، دیار خواجہ ہو لاہور ہو کہ پاک پٹھن، کہاں کہاں نہیں روشن میرے نبی کے چراغ، دیار خواجہ ہو لاہور ہو کہ پاک پٹھن، کہاں کہاں نہیں روشن میرے نبی کے چراغ، کہ جب تصور تیری جالی سے لپٹ جاتا ہے، جب تصور تیری جالی سے لپٹ جاتا ہے پھر میرا رابطہ ہر ایک سے کٹ جاتا ہے، جب تصور تیری جالی سے لپٹ جاتا ہے پھر میرا رابطہ ہر ایک سے کٹ جاتا ہے، اے جان تو چمکتا ہے یہ تیری بھول ہے، تو میرے حضور کے قدموں کی دھول ہے، اے چاند تو چمکتا ہے یہ تیری بھول ہے، تو میرے حضور کے قدموں کی دھول ہے، کہ آتے تھے اور آ رہے ہیں کچھ مہمان میرے دور دور سے، تمام مہمان نگرانی کو خوش آمدید کہتے ہوئے میں اگلے صلاح خان کو دعوت دینا چاہوں گا، ہمارے انتہائی محترم تشریف فرما ہے، نام نامی اسرے کرامی محمد علی قادری، بلا تاخیر میں دعوت دوں گا تشریف لائیں اور حضور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں اپنی خوبصورت انداز سے اس محفل پاک میں اپنی عقیدتیں اپنی محبت پیش کرنے کی سعادت سے فیضیاب ہوں۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے حیدری، نعرے غوثیہ، علماء اہل سنت، صلی اللہ علیہ یا Yeah.
जाग मेरी मेरी तरह एक निगाह कर दे। ये पर्दादारी है क्या तमाशा, मुझी में रह कर मुझी से पर्दा। ये पर्दादारी है क्या तमाशा, मुझी में रह कर मुझी से पर्दा। तबाह करना अगर जो मुझको नकाब उठा, घर से बाहर ना निकलना। हसीन रातों की चांदनी में हम घर से बाहर ना निकलना। मैं दिल पे काबू तो पा लूंगा, निगाह मेरी हिसाब महशर का क्या बनेगा। मैं बंदाए हिसाब बेदा, हिसाब महशर का क्या बनेगा। हिसाब चाहे हिसाब ले ले मगर करा बेहिसाब कर दे। हिसाब चाहे हिसाब ले ले मगर سبحان اللہ ماشاء اللہ بہت سارے سبقات ماشاء اللہ اس وقت تشریف لے آئے ہیں اور مجھے پتا ہے آپ نے یاد رکھنے کا بہت اچھی بات ہے۔ تمام ثنا خان حضرات سے میں درخواست گزار ہوں کہ اب جو ہے کلام کو تھوڑا اشعار کو اور کم کر دیں تاکہ تمام لوگ اس میں شریک آئے ہیں دور سے تو کم از کم۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو میری مور میں رکھتے رہے، آمین۔ ہاں یہ آئے ہوئے نبی صاحب آئے ہوئے، ان کو پڑھا رہا ہوں، پڑھا رہا ہوں۔ محمد علی پڑھ چکے ہیں، محمد علی پڑھ چکے ہیں۔ نہیں نہیں آپ جائیں گے نہیں، بتا رہے ہیں لنگر ابھی نہیں آیا۔ ہاں نہیں ابھی نہیں آیا، میں مادر چاہوں گا۔ حضرت کا فون تھا، کچھ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یا کہانی فرما رہے تھے کہ جانے مت دینا، پکڑ کے رکھنا۔
آئیے میں اپنی گفتگو طول نہیں دوں گا, طویل نہیں کروں گا. کلام بھی مختصری پڑھنے کے لیے مجھے حکم ملا ہے. انتظامیہ نے بھی کہا ہے اور حضرت نے بھی کہا ہے کہ سب کو اس میں شریک ہونا ہے, سب نے اپنا اپنا حصہ دلانا ہے. تو آئیے اگلے سنا خان کو میں دعوت دینا چاہوں گا. نبیل بھائی آپ تشریف لائے ان اشعار کے ساتھ کہ الہی روضہ خیر البشر میں اگر جاؤں. کیا کہتے ہیں نبیل بھائی کہ الہی روضہ خیر البشر میں اگر جاؤں تو ایک سجدہ کروں ایسا کہ آپ اسے گزر جاؤں, کبھی روزے سے ممبر تک, کبھی ممبر سے روزے تک, ادھر جاؤں ادھر جاؤں اسی حالت میں مر جاؤں. کہہ دیجیے آمین. اللہ محترم نبی قادری صاحب ہمارے درمیان موجود. بلا تاخیر صلی اللہ علیہ یا اللہ نے پہنچایا کے قدموں میں میں
آئیے آگے سنا خان کو میں دعوت دوں گا ہمارے دور سے آنے والے ایک اور سنا خان سب کے ساتھ سلام کے لیے پھر بار بار میں کہہ رہا ہوں ایک بار پھر کہوں گا اور ہمارے درمیان محمد وسیم وسیم تشریف فرما ہے کہتے ہیں کہ ہم بھی ایک نعت سنانے کے لیے آئے ہیں ہم بھی ایک نعت سنانے کے لیے آئے ہیں عاقبت اپنی بنانے کے لیے آئے ہیں اور ہم بھی سرکار کی متاہوں کی آوازوں میں اپنی آواز ملانے کے لیے آئے ہیں سیرت پاک کی محفل میں جو روشن ہے چراغ ان کی لو اور بڑھانے کے لیے آئے ہیں تمام احباب درود پاک کے ساتھ شامل ہو جائیں پڑھیے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں سامنے جایا جاتا
बना